بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو، ماہ مبارک رجب کی پہلی شب جمعہ، جمعرات کے بعد والی رات شب جمعہ کو لیلۃ الرغائب کہا جاتا ہے، رغبتوں والی رات. اس رات کی فضیلت میں احادیث اور روایت نقل ہوئے ہیں. تو لیلۃ الرغائب میں اعمال ہیں. میں پہلے لیلۃ الرغائب کی فضیلت بیان کروں گا. اگر کوئی شخص ماہ مبارک رجب کے پہلے ہفتے کی پہلی شب جمعہ کو کی عبادت کریں، 12 رکعت نماز پڑھیں اور اس رات کو راز و نیاز میں اللہ تعالیٰ کے حضور میں بسر کرے، تو اللہ تعالیٰ کثیر گناہوں کو معاف فرماتا ہے، جتنے بھی گناہ ہوں اس کا کفارہ قرار دیتا ہے. قبر کی پہلی رات یہ نماز بحکم خداوند قدوس ایک خوبصورت بدن، خندہ چہرہ اور صاف و شیرین زبان کے ساتھ اس کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے. اس وقت میت اسے کہتا ہے، اے فلان شخص، اتنا خوبصورت بدن، اتنا خوبصورت خندہ چہرہ اور صاف و شیرین زبان کے ساتھ میں نے کبھی تمہیں نہیں دیکھا، تم کون ہو؟ تو وہ نماز جواب دیتی ہے کہ اے شخص، یاد ہے تم نے ماہ مبارک رجب کی پہلی شب جمعہ جو 12 رکعت نماز پڑھی ہے، میں وہی 12 رکعت نماز ہوں جو آج خوبصورت شکل، خوبصورت چہرہ، خندیدار چہرہ اور امن کا پیغام اور نبی اور خوشخبری لے کے آیا. یاد رکھیں، میں تمہارے ساتھ ہر پل پل. تمہیں عذاب قبر، عذاب جہنم اور جہنم کے اور قیامت کی ہولناک ہر سختیوں سے نجات دوں گا، اور میں وہی نماز ہوں جو تم نے انجام دی ہے. اور کوئی پریشان نہ ہونا، کوئی غم نہ کھانا، اور میں اللہ کے حکم سے تیرے ساتھ رہوں گا. اور جب قیامت کا دن ہوگا، میں تیرے آگے آگے ایک نورانی شکل میں، اسی شکل میں تمہارے آگے ہوگا اور تم میرے پیچھے. میں تمہیں وہ نور دوں گا جس سے تم جنت تک جا سکو گے. دوستو، لیلۃ الرغائب کی رات کی عبادت 12 رکعت نماز ہے. جمعرات کے دن روزہ رکھنا ہے اور افطاری کے بعد غسل کرنا ہے. غسل کے بعد نماز و مغرب عشاء کے درمیان میں 12 رکعت نماز پڑھنی ہے. کہ رکعت میں، پہلی رکعت میں سورہ حمد کے بعد 3 دفعہ انا انزلنا اور 12 دفعہ قل ھو اللہ احد. دوسری رکعت میں بھی سورہ حمد کے بعد 3 دفعہ انا انزلنا اور 12 دفعہ قل ھو اللہ احد. اس طرح 2 رکعت پہ سلام دینا ہے. ٹوٹل آپ نے 6 نمازیں پڑھنی ہیں، جو 12 رکعت نماز ہو جاتی ہیں. جب نماز ختم ہو جائیں تو 70 دفعہ اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ، اس کے بعد سجدے میں جانا ہے. اور 70 دفعہ سبوح قدوس رب الملائکت والروح، اس کے بعد سجدے سے سر اٹھانا ہے. رب غفر ورحم وتجاوز عما تعلم انك انت العلی الاعظم، یہ 70 دفعہ پڑھنا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے دوبارہ سجدے میں جانا ہے، پھر 70 دفعہ سبوح قدوس رب الملائکت والروح، پھر اپنی حاجت خدا اند قدوس سے طلب کرنا ہے. ایک دفعہ پھر نماز کا طریقہ بیان کرتا ہوں. جمعرات کو روزہ رکھنا ہے، پہلے جمعرات ماہ مبارک رجب کے پہلے ہفتے کے پہلے جمعرات کو روزہ رکھنا ہے. روزے کے بعد مغرب و عشاء کے درمیان میں مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد 12 رکعت نماز ہے، 2-2 رکعت پہ سلام ہے. پہلی رکعت، ہر رکعت میں پہلی اور دوسری رکعت میں سورہ حمد کے بعد 3 دفعہ انا انزلنا اور 12 دفعہ سورہ توحید پڑھنا ہے. اس طرح 12 رکعت ختم ہو جائیں تو 70 دفعہ اللہم صلی علی محمد نبی الامی وعلی آلہ، اور اس کے بعد 70 دفعہ سجدے میں سبحان قدوس رب الملائکت والروح، پھر سجدے سے سر اٹھا کے رب اغفر ورحم وتجاوز عما تعلم انک انت العلی الاعظم 70 دفعہ، پھر دوبارہ سجدے میں جانا ہے سبحان قدوس رب الملائکت والروح، پھر اس کے بعد نماز ختم ہے اور اپنی حاجت اللہ سے طلب کرنا. والسلام علیکم.